बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ उमर इनाम। पाकिस्तान में पिछले 5 महीने से रोज़ नया ड्रामा हो रहा है, एक रोज़ नया तमाशा हो रहा है। कल भी एक तमाशा हुआ, उसके बारे में बात करेंगे। अर्ज़ ये है कि जिस इमरान खान ने अदलिया की बहाली की तहरीक में जेल काटी थी, इमरान खान साहब एक दफ़ा जेल गए हैं और वो अदलिया बहाली तहरीक के लिए जेल गए थे, उनको जेल में रखा गया था। वही इमरान खान अब उसी अदलिया की तौहीन के केस में उसके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद हो रही है। और दूसरा दिलचस्प तमाशा ये है कि अरबों खरबों रुपए की करप्शन में मुलव्विस शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज पर जिस दिन फ़र्द जुर्म आयद होनी थी, उस दिन शहबाज शरीफ ने हलफ उठाया और जो उस वक्त वज़ीर आज़म था उससे पहले इमरान खान, उसके ऊपर अब फ़र्द जुर्म आयद हो रही है। यानी जिस पर केसेस चले उसको छोड़ दिया गया, उसको अदालत से हाज़िरी से भी इस्तिस्ना दे दिया गया। और जिस बंदा जो वज़ीर आज़म था, जो पाकिस्तान का केस लड़ रहा था पूरी दुनिया में, जो पाकिस्तान को तरक्की, खुशहाली और ख़ुद मुख्तारी के रास्ते पर डाल रहा था, उसके ऊपर अब फ़र्द जुर्म आयद होने लगी है। इसके ऊपर कानूनी माहिरीन क्या कहते हैं, इस पर बात करेंगे। लेकिन जो मैं आपको वन लाइनर बताऊं, ये सारे कानूनी माहिरीन, सीनियर कानूनदानों का ये मैंने निकाला है, 8-10 लोग हैं ये, कि क्या ये कहते हैं। इन तकरीबन सब लोगों का एक बात पर इत्तफाक है कि अगर इमरान खान माफ़ी मांग लेते, गैर मशरूत माफ़ी मांग लेते, तो फिर भी अदालत का ये किसी जगह पर उन्होंने ना लिखा ना कहा कि गैर मशरूत माफ़ी मांगने की सूरत में इमरान खान को माफ़ी मिल जानी थी। ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि गैर मशरूत माफ़ियाँ मांगी गईं, उसके बावजूद उनको सज़ाएँ दी गईं। तो इस पर बात करते हैं। एतजाज़ अहसन साहब, जो पाकिस्तान में बहुत बड़े कानूनदान हैं और आईन पाकिस्तान को समझने वाले हैं, कवानीन पाकिस्तान को समझते हैं, वो ये कहते हैं कि अदालत की सवाबदीद होती है कि वो तौहीन अदालत को ख़ारिज कर दे या रख ले। और इसमें वो ये कहते हैं कि नवाज़ शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट पर अटैक किया था और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जजों को बुरा भला कहा, लेकिन उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं हुई थी, उन पर फ़र्द जुर्म आयद नहीं हुई थी। लेकिन दूसरी तरफ वो मिसाल देते हैं तलाल चौधरी की, दानियाल अजीज़ की, निहाल हाशमी की, कि इन्होंने अनकंडीशनल माफ़ी मांगी थी, अपॉलॉजी मांगी थी, लेकिन उसके बावजूद इनको सज़ाएँ दी गई थी। लिहाजा एतजाज़ अहसन साहब ये कहते हैं कि ये बिल्कुल कोई पेट रूल नहीं है कि इमरान खान अगर माफ़ी मांग लेते, अनकंडीशनल अपॉलॉजी कर लेते, तो उसकी सूरत में उनको माफ़ कर दिया जाना था, उस सूरत में भी उनके खिलाफ फ़र्द जुर्म आयद हो सकती थी। इसके अलावा एडवोकेट अज़हर सिद्दीक साहब, सीनियर कानूनदान हैं, इमरान खान साहब के काफ़ी सारे केसेस में उनको रिप्रेजेंट भी करते हैं। वो ये कहते हैं कि अगर इमरान खान गैर मशरूत माफ़ी मांग भी लेते, फिर भी अदालत ने फ़र्द जुर्म आयद करनी थी। इमरान खान के वकला ने बहुत अच्छी हिकमत अमली अपनाई है कि उन्होंने जो है गैर मशरूत माफ़ी, जो अल्फाज कहे जा रहे थे उन अल्फाज को उन्होंने नहीं दोहराया और माफ़ी नहीं मांगी। ये कहते हैं एडवोकेट अज़हर सिद्दीक साहब। इसके अलावा बात करें अगर शाह खबर साहब की, वो ये कहते हैं कि इमरान खान के जो जवाब था, उस जवाब में ज़ाहिर है वो लाइन नहीं डाली गई थी जिस लाइन की ज़रूरत थी, या हाई कोर्ट के जज साहब, चीफ जस्टिस साहब, या उनका जो बेंच है वो एक्सपेक्ट कर रहा था कि एक माफ़ी मांगी जाएगी कि जी मैंने जो कुछ कहा मैं उस पर माफ़ी मांगता हूँ, गैर मशरूत माफ़ी मांगता हूँ, आपका जो दिल चाहे आप मेरे बारे में फ़ैसला करें, जो सज़ा आप देना चाहें मुझे दें। तो शाह खबर ने कहा कि चूँकि इमरान खान ने वो जवाब दोबारा भी नहीं दिया, पहले भी नहीं लिखा था, उस तरह दोबारा भी नहीं दिया, हालांकि अफसोस का इज़हार किया इमरान खान ने, लेकिन शाह खबर साहब कहते हैं कि उनको इस अदालती फ़ैसले की तवक्को थी। इसके अलावा राजा आमिर अब्बास साहब हैं, वो ये कहते हैं कि अदालत ने अपने फ़ैसले में किसी जगह ये नहीं लिखा था कि इमरान खान अगर गैर मशरूत माफ़ी मांग लेते हैं तो उनको माफ़ कर दिया जाएगा, और ना ही कोर्ट प्रोसीडिंग्स के दरमियान किसी जगह पर ये रिमार्क्स आए कि आप गैर मशरूत माफ़ी मांग लें, हम आपको माफ़ कर देंगे। राजा आमिर अब्बास साहब भी यही कहते हैं कि ये ठीक फ़ैसला था उनके वकला का और इमरान खान का कि उन्होंने गैर मशरूत माफ़ी नहीं मांगी। और इसके साथ साथ राजा आमिर अब्बास साहब ये भी कहते हैं कि अगर इसमें उनको यहाँ पर सज़ा भी हो जाती है, हालांकि ये केस चलेगा, ये बड़ा यानी इसमें अभी टाइम लगेगा फ़र्द जुर्म आयद होने के बाद भी, लेकिन राजा आमिर अब्बास साहब कहते हैं कि उसके बावजूद अगर उनको सज़ा हो जाती है, इमरान खान को कोई सज़ा दी जाती है तौहीन अदालत में इस केस में, तो वो सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, ये ऑप्शन भी उनके पास मौजूद है। और सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट बसा औकात
ڈفرینٹ پیجز پہ بھی نظر آتے ہیں کہ کہیں سے ادھر سے کچھ اور فیصلہ ہوتا ہے وہاں جا کے بدل جاتا ہے۔ اس کے علاوہ فیصل چودھری صاحب وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کا جواب میرے خیال میں کافی تھا، عدالت کو کیس ختم کر دینا چاہیے تھا، سزا اور نااہلی کا معاملہ بھی بہت دور ہے، اور اس کا جو لوگ ویٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے نااہل کروا دیں گے، ہمیشہ کے لیے نااہل کروا دیں گے، وہ شرمندہ ہوں گے، یہ فیصل چودھری صاحب نے کہا ہے۔ اس کے علاوہ بیرسٹر سعد رسول ینگ بیرسٹر ہیں، لائر ہیں، پریکٹسنگ لائر ہیں، اور دنیا نیوز پر ان کو آپ پروگرام میں بھی دیکھتے ہیں۔ سعد رسول صاحب میرے فیورٹس میں سے ایک ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو اس تنازع میں نہیں پڑنا چاہیے تھا اور غیر مشروط معافی مانگ لینے میں کوئی حرج نہیں تھا، لیکن اگر عمران خان نے اپنے جواب میں بھی بار بار افسوس کا اظہار کیا ہے، یہ کنڈکٹ کافی تھا۔ سعد رسول صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو مانگ لینی چاہیے تھی معافی، لیکن اگر انہوں نے غیر مشروط معافی نہیں مانگی لیکن پھر بھی اس کے باوجود ریگریٹ کا لفظ انہوں نے بار بار استعمال کیا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان کو افسوس تھا، ان کو افسوس ہے جو بات انہوں نے کہی اس کے اوپر، اور یہی ان کے وکیل حامد خان صاحب بھی بار بار کہتے رہے۔ آج تقریباً درجنوں دفعہ انہوں نے یہ کہا کہ ان کو افسوس ہے ان الفاظ پر جو عمران خان صاحب نے جج زیبا صاحبہ کے بارے میں بولا۔ تو اس پہ بیرسٹر سعد رسول صاحب کہتے ہیں کہ اس کنڈکٹ کو مان لینا چاہیے تھا اور یہ معاملہ حل کرنا اور ختم کرنا چاہیے تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کو، جو کہ اس نے نہیں کیا۔ اس کے علاوہ اگر فواد چودھری صاحب کیونکہ خود بھی لائر ہیں، قانون دان ہیں، قانون کو سمجھتے بھی ہیں، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو وکیل کی چوائس تھی، جو حامد خان کو انہوں نے وکیل کیا اپنا، وہ چوائس کوئی اتنی اچھی نہیں تھی، اور حامد خان صاحب کو عمران خان نے ذاتی چوائس میں سلیکٹ کیا تھا اپنی ریپرزنٹیشن کے لیے، تو وہ اتنی اچھی نہیں تھی۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں، دو اور قانون دان ہیں جن کو عدالتی معاون بھی بنایا گیا تھا، منیر اے ملک اور مخدوم علی خان۔ ان دونوں نے بھی، ان کے جو ٹکرز ہیں یا جو اندر یہ بات کرتے رہے ہیں، جو انہوں نے آرگومنٹس دیے تھے، دلائل دیے تھے، وہ آپ سب نے پڑھے بھی ہوں گے، سنے بھی ہوں گے۔ ان دونوں نے یونانیمسلی یہ کہا تھا کہ عمران خان پر فرد جرم عائد نہ کی جائے، ان کو معافی دے دی جائے، اس میں توہین عدالت نہیں بنتی۔ اگر عدالت کے کسی فیصلے پر باہر بات ہو رہی ہے، کہیں ڈیجیٹل میڈیا پہ ہو رہی ہے، کچھ بھی ہو رہی ہے، تو اس کا کوئی اثر نہیں پڑتا اسلام آباد ہائی کورٹ پہ، اور ججز کے اوپر بھی ان کے فیصلوں پر تنقید کی جا سکتی ہے۔ منیر ملک اور مخدوم علی خان دونوں نے یہ کہا، لیکن اس کے باوجود عمران خان صاحب کو فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ سنایا گیا ہے۔ 22 ستمبر کا دن اس کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ 22 ستمبر کو بھی کافی دن پڑے ہیں، آج 9 ستمبر ہے، ابھی 13 دن اس میں موجود ہیں، اور 13 دن میں بہت بڑا چینج آئے گا پاکستان میں۔ ابھی بہت بڑا سفر طے کرنا ہے پاکستان نے ان 13 دنوں میں، کیونکہ راولپنڈی اور اسلام آباد میں بہت اہم فیصلے ہونے ہیں ان دنوں کے اندر۔ تو دیکھتے ہیں صورتحال کیا بنتی ہے۔ بہرحال یہ جتنے قانونی ماہرین کی میں نے آپ کو رائے بتائی، اس کے علاوہ جو پولیٹیکل کمنٹیٹرز ہیں، جو ہمارے سینئر صحافی ہیں جن کے ساتھ ہم بیٹھے کل شام کو، انہوں نے بھی یہی کہا کہ عمران خان کا یہ فیصلہ تقریباً ٹھیک تھا، کیونکہ اگر وہ معافی مانگ بھی لیتے غیر مشروط انداز میں، تو کسی جگہ یہ شورٹی نہیں تھی کہ ان کو معاف کر دیا جانا تھا۔ اگر اس صورت میں وہ معافی بھی مانگ لیتے اور اس کے باوجود بھی کہا جاتا کہ جب ہم فرد جرم عائد کریں گے آپ کے اوپر، تو وہ بڑا امبیرسنگ ہو جاتا۔ لہٰذا عمران خان نے معافی نہ مانگ کر اپنے موقف پر وہ ڈٹے ہیں۔ انہوں نے افسوس کا اظہار تو کیا ہے لیکن معافی نہیں مانگی، اور ایک طرح سے یہ عمران خان کی پاپولیرٹی میں، ان کے پاپولر ڈیسیژنز میں، ان کے پاپولر اوپینینز میں یہ مزید اضافہ کرے گا، اور عمران خان کی جو پاپولیرٹی ہے وہ مزید بڑھے گی۔ اور آخر میں پھر وہی دو المیے جس کا میں نے ذکر شروع میں کیا کہ جو پاکستان کو ترقی کی راہ پر لے کے جا رہا تھا، اس پہ فرد جرم عائد ہو رہی ہے، اور جس پر فرد جرم عائد ہونی تھی وہ وزیر اعظم پاکستان ہے، جس نے عدلیہ بحالی تحریک میں جیل کاٹی، وہ عمران خان اب فرد جرم کے لیے تیار ہو رہا ہے، اور جنہوں نے عدالتوں پر حملے کیے وہ وزیر اعظم ہیں، اور وزیر اعظم کا بھائی وہ جو اشتہاری صاحب ہیں نواز شریف صاحب، وہ باہر مزے لوٹ رہے ہیں، اور وہاں وہ ڈیسیژن لیں گے کہ کس کو اگلا آرمی چیف ہونا چاہیے۔ یہ بہت بڑے المیے ہیں۔ 75 سال سے ہماری ترقی نہ کرنے کی وجوہات یہی وہ ساری ہیں جو پچھلے 5 مہینے میں ریپیٹ ہوئی ہیں، وہ تمام وجوہات جس کی بنیاد پر ہم ترقی نہیں کر سکے تھے پچھلے 75 سال، اللہ تعالیٰ نے ایک دفعہ وہ شارٹ کر کے پورا جو اس کی سمری ہے نا وہ 5 مہینے میں چلا دی ہے، جس میں عقل والوں کے لیے، سمجھنے والوں کے لیے بہت بڑی بڑی نشانیاں ہیں۔
امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.